اللہ کو ہر فرقہ مانتا ہے، ہر مذہب مانتا ہے، ہاں کوئی عیسائی ہے یا سکھ ہے یا ہندو ہے، وہ سارے اس کو مانتے ہیں، اللہ کو تو مانتے ہیں نا جی. ہم نے اس میں اگر کوئی غیر مذہب بھی ہے تو اس کے لیے بھی ہم نے ابھی نماز کی بات تو نہیں کری ہے، اللہ کی بات کری تو دل میں اللہ کو لانا. کوئی بھی فرقے والا ہے، دیوبندی ہے، مذہبی ہے، شیعہ ہے، کافر ہے، کوئی بھی ہے، یہ اس کے لیے ہے. رات کو سونے لگے انگلی کو قلم خیال کر کے تصور سے اللہ لکھتے لکھتے سو جائیں، اسی میں نیند آئے. صبح اٹھیں وضو ہے یا نہیں، پرواہ نہیں، دل کا وضو پانی سے نہیں ہوتا. جب یہ اللہ کا نور اس دل میں جائے گا، وہ اس دل کو دھوئے گا، اس کو بولتے ہیں وضو کر لے شوق شرابان. جس دن ذکر خفی کرتے رہے، ذکر خفی عبادت ہے، منزل نہیں ہے. جس دن تمہاری دل کی دھڑکنوں نے اللہ اللہ کرنا شروع کر دیا، وہ تمہارا طریقت میں پہلا قدم ہے. یہ جو کہتے ہیں شریعت اور طریقت اور حقیقت اور معرفت، ہمارے علماء کہتے ہیں یہ سب شریعت میں نہیں. شریعت کا تعلق کس زبان سے ہے؟ وہ طریقت، جب دل بولتا اللہ اللہ میں تو یہ طریقت ہے نا. جب اللہ اللہ سے پہنچ گیا اللہ تک تو وہ حقیقت ہے نا. حقیقت کا تعلق ان آنکھوں سے ہے، تو پھر اللہ تعالیٰ جب اس کو نماز دیتا ہے تو وہ معرفت ہے نا. معرفت پھر اس کو بولتے ہیں نا. تو تم کیسے کہتے ہو کہ سب کچھ شریعت میں؟ اگر ذکر سے گرمی محسوس ہو تو دروشی پڑھیں، وہ اس کو ٹھنڈا کر دے گا. پھر دیکھیں کہ ذکر سے غصہ آ رہا ہے یا خیال آ رہا ہے، گھر بار چھوڑو، پھر دروشی پڑھیں، وہ اس کو ٹھنڈا کر دے گا. یہ اس کا طریقہ ہے. اس کے لیے جو لوگ چاہتے ہیں ذکر لینا، بھلے کہیں سے بیٹھتے ہیں یا نہیں، ہم اس سے مقصد نہیں ہے، ذکر لیں اور اپنی قسمت آزمائیں. اگر تو اللہ اللہ شروع ہو گیا تو دعا دے دینا، اگر اللہ اللہ شروع نہ ہوا تو جو دو چار دن اللہ اللہ کرو گے اس کا ثواب تو مل جائے گا نا. اس کے لیے بتا دیں کہ جو لوگ ذکر لینے والے ہیں ذکر لیں اور قسمت آزمائیں. جو بھی سامعین ذکر کل قبلہ سرکار شاہ صاحب سے لینا چاہتے ہیں، ایک ایک کر کے اس سائڈ سے چاہتے ہیں، وہ سرکار شاہ صاحب کی زیارت کرتے ہوئے، سرکار شاہ صاحب کے سامنے سے گزرتے ہوئے اللہ ہو پڑھتے ہوئے گزر جائیں، ذکر قلب کا اذن حاصل ہو جائے گا. اس سائڈ سے آ جائیں، اس طرف سے آتے جائیں، ایک ایک کر کے سب ساتھی قطار بنا کر ایک ایک کر کے آئیں اور قبلہ سرکار شاہ صاحب سے جو بھی ذکر لینا چاہیں چھوڑ دو، بھیجو. تمام ساتھی رستہ چھوڑ دیں اور جو نئے ساتھی ہیں انہیں آنے دیں. جو بھی ساتھی سرکار شاہ صاحب سے سرکار شاہ صاحب کے سامنے سے اللہ اللہ پڑھتے ہوئے گزر جائیں، سرکار کی زیارت کرتے ہوئے، سرکار کے سامنے اللہ اللہ پڑھتے ہوئے گزر جائیں، سرکار کی زیارت کرتے ہوئے، سرکار کے سامنے اللہ اللہ پڑھتے ہوئے گزر جائیں، تمام ساتھی سرکار کی زیارت کرتے ہوئے اللہ اللہ پڑھتے ہوئے گزریں. قطار بنا کر آئیں، برائے مہربانی جلدی جلدی آ جائیں. جو ذکر لینے والے ہیں، جو ذکر لینے والے ہیں جلدی جلدی آ جائیں اور قطار بنا کر آئیں سرکار کی زیارت کرتے ہوئے اور اللہ اللہ پڑھتے ہوئے قبلہ شاہ صاحب کے سامنے سے گزریں. کوئی بھی ذاکر نہ آئے اور صرف نئے ساتھی آئے.
شاہ صاحب کی زیارت کرتے ہوئے اللہ اللہ پڑھتے ہوئے شاہ صاحب کے سامنے سے گزرے ہیں. جلدی جلدی آئے جو بھی ساتھی ذکر کل کا حاصل کرنا چاہتے ہیں جلدی آ جائیں. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم من أحييته منا فأحيه على الإسلام ومن توفيته منا فتوفه على الإيمان. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا ومولانا محمد وبارك وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. بحق لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله.